یہ ولایت بڑی آسانی سے مل گئی ہم لوگوں کو، قدر کریں اس ولایت کی، یہ اپنی ماؤں کو دعائیں دیں کہ جنہوں نے یا علی کر کے چلنا سکھایا ہے، یہ ان کا کمال، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، لیکن ذمہ داری ہے کہ محبت اور مودت میں فرق ہے. محبت دل میں ہے، میرے دل میں بہت سے لوگوں کی محبت ہے، آپ سے محبت ہے، والدین سے محبت ہے، لیکن یہ ساری محبتیں طول میں ہیں جائے گے. لیکن جس کے لیے پروردگار کہہ رہا ہو کہ رسول ان سے کہہ دو کہ میں نے رسالت کا کام کے لیے تم سے کوئی اجر نہیں مانگ رہا، صرف مودت اہل بیت کی. تو مودت اور محبت میں فرق ہے. تم نے دل میں محبت ہے مجھے تو، ماں صاحب میں اہل بیت سے بہت محبت کرتا ہوں، وہ محبت جب تک چھلکے گی نہیں مودت میں تبدیل نہیں ہوگی. اظہار کرے محبت کا، وہ اظہار کیسے کرے، نعرے مار کر اظہار کرے، وہ یہ بھی ضروری ہے کیونکہ یہ ظاہر وجود بھی تو بتائے کہ کس کے ماننے والے ہو، کیونکہ یہی نعرے ہیں تو عرش پہ جا رہے ہیں جن کو پتا چل رہا ہے کہ کس کے ماننے والے ہو. لیکن جب نعرہ مارو گے اور یا علی مدد کہو گے تو سامنے والا بولے گا کہ علی کا ماننے والا ہے، یہ تو کبھی بھی جھوٹ نہیں بولے گا، یہ تو کبھی بھی امانت میں خیانت نہیں کرے گا، یہ کبھی بھی پیچھے سے بغض نہیں کرے گا، یہ کبھی بھی منافق نہیں ہوگا، یہ اپنے گھر میں بڑا باادب ہوگا، یہ اپنی عبادت میں بڑا خاشع ہوگا، یہ اپنے سجدوں میں بڑا طولانی ہوگا. یہ جب تک یہ نہیں آئے گا، مودت کی ڈیفینیشن کمپلیٹ نہیں ہے. آپ اپنے عمل سے دکھائیں گے کہ میں مودت کرتا ہوں، کہنے کی ضرورت نہیں ہے. میرا چھٹا امام کہتا ہے کہ ہزاروں میں ہمارا اگر شیعہ ہو تو الگ سے پہچانا جائے، اس لیے کہا کہ ہمارے لیے زینت بنو، زینت بنو ہمارے لیے. جب کوئی تم اپنے آپ کو ہم سے منسوب کر رہے ہو تو زینت بنو ہمارے لیے، نہ کہ زحمت بنے. عزیزان محترم، پروردگار نے پھر معراج میں کہا، اے محمد کیا ان نوروں کو دیکھنا چاہو گے؟ تو خدا نے نور دکھائے رسول خدا کو، کہا کہ یہ سب کیا ہیں؟ تو پروردگار نے ایک ایک کر کے سارے معصومین کا نام لیا اور کہا کہ یہ ایک خاص نور ہے، یہ کس کا ہے؟ کہا یہ بارہویں کا ہے، یہ بارہویں کا ہے. اور کیا جملے عزیزان محترم، حدیث میں میں پڑھ رہا تھا، میری اپنی حالت غیر ہو گئی. پروردگار نے رسول خدا کو کیا کہا؟ کہا یہ وہ ہے کہ جو میرے حلال کو حلال کرے گا، میرے حرام کو حرام کرے گا. اے محمد اس سے محبت کرو کیونکہ میں اس سے محبت کرتا. یہ بارہویں امام کے لیے عزیزان محترم، آج آپ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ کس کے لیے آتے ہیں یہاں پہ ساری زندگی؟ وارث موجود ہے، شاہد ہے، وقت کا امام ہے. قبر میں پوچھو جائے گا من اماموں کا، بھائی امام علی پر آ کر آپ رک گئے تو کہانی پھر بھی پوری نہیں ہونے والی ہے جب تک بارہویں امام تک نہیں پہنچیں گے. وقت کا امام وہی ہے. کہاں ہے؟ آج جمعے کا دن تھا، کتنوں کا دل تڑپا کہ آج امام آ جائیں، کتنوں کے دلوں نے سوچا کہ آج امام آ جائیں، کتنوں نے آج صبح بولا اینا بدم مقتول بے کربلا، کہاں ہے جو کربلا کا بدلہ لے گا؟ کتنوں کے دل اداس ہوئے کہ پھر سورج ڈھل گیا اور امام نہیں آیا. خدا رسول سے کہہ رہے ہیں، رسول اس سے محبت کرو کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں. آسان نہیں ہے، بارہواں امام ہے، وارث ہے، کہاں ہے؟